कोरोना वायरस के पेश नजर लॉकडाउन से बरतानवी मईशत तारीखी जबोहाली का शिकार हो गई, जिसने मुल्क के वजीर आजम बोरिस जॉनसन के लिए बड़ा चैलेंज खड़ा कर दिया। برطانوی قومی درہ برائے شماریات کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق لاک ڈاؤن کے باعث برطانوی معیشت 20.4% تک گر گئی ہے۔ ملکی معیشت پہلی بار ایسی بدترین صورتحال کا شکار ہوئی ہے۔ معاشی ترقی کی شرح میں ماضی کے نسبت 3 گنا معاشی گراوٹ ریکارڈ کی گئی ہے۔ برطانیہ میں تعلیم، صحت، گاڑیوں کی پیداوار اور شراب خانے معاشی زوال کے بڑے حصے دار ہیں۔ برطانوی حکومت ملکی معیشت کو سہارا دینے کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی کر چکی ہے۔ ملک بھر میں سرکاری اور نجی کاروباری مراکز کھل گئے ہیں۔ ملازمین کی بڑی تعداد احتیاطی اقدامات اپناتے ہوئے دفاتر پہنچ رہے ہیں۔ معاشی ماہرین نے کہا ہے کہ معمولات زندگی کی بحالی سے معیشت دوبارہ اپنی پرانی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ برطانیہ میں کورونا وائرس کے کیسز 2.5 لاکھ سے بڑھ چکے ہیں۔ اب تک 40,000 کے قریب افراد کی موت ہوئی ہے۔ وزارت صحت کو ملک میں مزید کیسز اور اموات کا خدشہ ہے۔